السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں نعمان اعجاز اس وقت سیدھا جنت سے آپ سے مخاطب ہوں۔ پچھلے دنوں سوشل میڈیا پہ میری ایک خبر چلی کہ میری حالت نازک ہے اور میں زندگی اور موت کی کشمکش میں ہوں، تو جس بھائی نے اللہ اس کا بھلا کرے یہ خبر لگائی اس کو تو ڈھیروں فالوور مل گئے، اور ہو سکتا ہے یوٹیوب والے اس کو کچھ $400-500 کا چیک بھی دے دیں، لیکن میں جنت میں پہنچ گیا اس کی وجہ سے، اور اس وقت جنت انجوائے کر رہا ہوں اور دعا کر رہا ہوں کہ میرا بھائی جس نے یہ خبر لگائی وہ بھی فوراً پہنچے اور ہم دونوں آگے کی پلاننگ کریں کہ اب سوشل میڈیا پہ کس کو مارے۔ ایسے بھائی کا فریڈم، آپ اپنا خیال رکھیے گا اور بالکل فکر مند مت ہوئے گا، اللہ کے فضل و کرم سے۔ یہ بس لوگ ہی ایسے ہو گئے ہیں بے حص، کو شرم نہیں آتی کہ کتنی پریشانی ہوگی ایسی خبر سے۔ ویری سیڈ۔